आसमान नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। हुकूमत के हाथ से वक्त निकल रहा है, हम हुकूमत छोड़ सकते हैं। एमक्यूएम ने कह दिया, आज खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने कह दिया। क्या हुकूमत के लिए मुश्किल दिन आने वाले हैं? खान साहब ने कह दिया है कि पीडीएम अंदरूनी इख्तलाफात की वजह से यह तहरीक खत्म हो जाएगी। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ, मोहम्मद अली दुरानी साहब की बड़ी अहम मुलाकात हुई है। एक तरफ तो नून लीग का बड़ा सख्त मौकिफ है और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ ने कह दिया है, अगर इस्तीफा के बाद ही बात करनी है तो अभी बात कर लें। बीबी शहीद की बरसी के ऊपर अगर पूरी पीडीएम की कयादत को पोजीशन वाज़ेह नहीं करनी तो अभी एक बड़ी कंफ्यूजन है। इस्तीफा होगा या नहीं होगा, कोई लॉन्ग मार्च होगा या नहीं होगा, ज़िमनी इंतखाबात में बाइकआउट होगा या नहीं होगा। सब पीपल्स पार्टी की तरफ देख रहे हैं, क्योंकि सिस्टम के अंदर सबसे ज्यादा स्टेक पीपल्स पार्टी का है, उसकी तरफ सब देख रहे हैं। इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दावत दी है मोहतरम जनाब बिलाल अहमद साहब, रुकन सिंध असेंबली हैं, तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। और मेरे साथ मोहतरम जनाब इमरान ज़फर लगारी साहब, एमएनए भी रह चुके हैं, एमपीए भी रह चुके हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। सर मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो। बिलाल साहब, एमक्यूएम भी आजा उन्होंने कह दिया, कोई एक भी वादा जो खान साहब ने, पीटीआई ने उनके साथ किया, एक वादा भी पूरा नहीं किया। अगर ये भी निकल गए तो आपकी हुकूमत कहां जाएगी? आप तो कह रहे थे पीडीएम को कि वो इस्तीफा दें, अब तो आपके इत्तेहादी इस्तीफा देने वाले हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया इम्तियाज, आपने मुझे मौका दिया। एमक्यूएम हमारी अलाई है और हमारी अलाई रहेगी। उनके जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो हमारी जो एक कमेटी बनी हुई है वो उसके साथ कोऑर्डिनेशन भी रहती है। और उनका जो मसला जो उन्होंने जो एक पॉइंट रेस किया है वो सेंसस पे किया है। एक फेडरल लेवल पे एक सेंसस की कमेटी बनी थी जिसमें अमीनुल हक साहब भी थे, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स थे, जीडीए के भी रिप्रेजेंटेटिव्स थे और मैं भी उस कमेटी का मेंबर था। कुछ उनके तरफ से एतराज़ात आए थे, उसमें कुछ हमने ऑडिट्स का उसमें हमने मशवरा दिया था कि कराची के जो सेंसस ब्लॉक्स हैं उसके जो हैं उसके ऑडिट करा दिया जाए। और हमने कुछ सवालात उस वक्त के सेंसस डिपार्टमेंट्स और नादरा से और सारे जो जितने मुतल्लका इदारे हैं सबसे बैठ के उसमें बात भी हुई थी। जो भी इनकी जायज़ शिकायत है वो दूर किया जाएगा। और हमने अब ये भी प्रपोज किया है कि हर 10 साल बाद सेंसस होता है, तो उसमें प्रोसेस को बेहतर से बेहतर करने के लिए और ट्रांसपेरेंट वे करने के लिए हमने ये प्रपोज किया है कि हर 5 साल के बाद है ना सेंसस हो जाना चाहिए, ताकि आपको एक्चुअली जो पॉपुलेशन के जो डेमोग्राफिक्स हैं पॉपुलेशन की उसकी आपकी डिटेल्स पता चले। तो इंशाल्लाह ताला जो भी एमक्यूएम के या जो भी हमारे अलाइज के खदशात हैं वो हम दूर करेंगे और ये हुकूमत ये अपना टेन्योर नहीं अगले 5 साल भी पूरे करेगी। जहां तक आप पीडीएम की बात मैं ये जवाब लेकर फिर आ जाता हूं पीडीएम। सर, इन्होंने अपने इत्तेहादियों का भी एक भी वादा उनसे पूरा नहीं किया। वो इत्तेहादी करें, मैं तो नहीं कह रहा, बिलाल साहब हमेशा नाराज हो जाते हैं। तो उन्होंने कहा एक भी वादा खान साहब ने हमसे पूरा नहीं किया। ये आवाम से जितने इन्होंने वादे किए वो भी एक भी वफा नहीं किया होगा। शुक्रिया मीर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा एमक्यूएम और पीटीआई का जो इत्तेहाद है वो गैर फितरी इत्तेहाद है। उस इत्तेहाद में अभी इनकी हुकूमत है और मैं समझता हूँ कि जो एमक्यूएम के तहफ़्फ़ुज़ात हैं कराची शहर के लिहाज से या वफाकी हुकूमत की जो कारकर्दगी है, जिसमें आप देख रहे हैं कि अभी तक तो इन्होंने एलएनजी के रेट्स ही नहीं अपने उस पर नहीं उतर सके, अपने मंजूर नहीं करवाया, जिसकी वजह से एनर्जी क्राइसिस है। मुस्लिम लीग नून पे इन्होंने तनकीद की थी कि एलएनजी पाइपलाइन पे, और कहा था कि बहुत हाई रेट्स पे इन्होंने आगे दिए हैं, हाई रेट्स पे इन्होंने दिए हैं, लेकिन ये खुद अभी तक इन चीज़ों पे तय नहीं कर सके। एनर्जी क्राइसिस अपनी जगह है, महंगाई अपनी जगह है, बेरोज़गारी अपनी जगह है, फॉरेन पॉलिसी कोई नज़र नहीं आ रही। और ये सारी चीज़ें देख के लोग पीडीएम के जलसों में जाना शुरू हो गए हैं। और पीडीएम में जलसों, कोरोना वायरस के बावजूद इतनी तादाद पीडीएम के जलसों में दिन ब दिन बढ़ रही है। तो इसका मतलब ये है कि जब आम इंसान सड़क पे निकल आए तो इसका मतलब ये है कि वो हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं निकल रहा, वो वक्त हाकिम के ख़िलाफ़ निकल रहा है, क्योंकि वो बेरोज़गारी से बहुत तंग है। उसके माशी हालात जो है अभी गरीब से गरीब तर होता जा रहा है,
مڈل کلاس جو ہے وہ بہت پریشان ہے، وہ بجلی کے بل نہیں ادا کر سک رہا، کہیں پہ کسی بھی محکمے میں کوئی سبسڈی نہیں دی جا رہی، کہیں پہ ایک حکومت کی جو چیز ہے نا وہ نظر نہیں آ رہی کہیں کہ جیسے حکومت کی رٹ ہوتی ہے. تو ڈیفینیٹلی جب اس قسم کے حالات پیدا ہوتے ہیں تو حکومت میں جو اتحادی جماعتیں بیٹھی ہوتی ہیں وہ اپنی عوام کی رائے اور اپنی پولیٹیکل پارٹی کے ورکر کی رائے کو مد نظر زیادہ رکھتی ہے بنسبت کے حکومت میں بیٹھ کے وہ دوسرے. لیکن خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ اندرونی اختلافات کی وجہ سے یہ تحریک ختم ہو جائے گی، آپ خود کنفیوز ہیں، استعفیٰ ہوگا یہ ضمنی انتخاب. پیپلز پارٹی کیا واقعی استعفیٰ دے گی؟ کیا پیپلز پارٹی واقعی ضمنی انتخابات نہیں لے گی؟ یہ دو چیزیں بڑی کنفیوز ہیں، کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، چیئرمین صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی کا بالکل اس کے واضح ہے اس میں اسٹیٹمنٹ کہ بھائی ہم استعفیٰ دینے کی حد تک جا سکتے ہیں. دیکھیں ڈیموکریٹک حکومت میں یہ ہوتا ہے کہ جب بھی بات کرنی ہوتی ہے، ڈائلاگ کرنا ہوتا ہے، تو ایک حکومت ہوتی ہے جو وقت حکومت ہوتی ہے وہ ڈائلاگ خود کرتی ہے، اپنے لوگوں سے کرواتی ہے. یہ جمہوریت کا حسن ہے. لیکن معذرت کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ پی ٹی آئی میں جب ڈائلاگ کرنا پڑتا ہے تو یہ حکومت نظر ہی نہیں آتی، کوئی اور مخلوق آگے ڈائلاگ کرنا شروع کر دیتی ہے ان کی جگہ. تو دیکھیں یہ خلائی مخلوق، سلیکٹرز، یہ ساری چیزیں، پھر سے وہ جو کہتے ہیں آپ ان کو، ہم کہہ رہے ہیں آج کل حکومت کو جو سہولت کار، ان کے آسرے پہ یہ کب تک چلیں گے؟ آخر ووٹ تو انہی کو دینا ہے، ووٹ عام انسان کو دینا ہے، عام بندے کو دینا ہے، اور ووٹ اس پاپولیشن نے دینا ہے جو آپ کے کرائسس میں سفر کر رہی ہے. آپ اس کو تو ٹارگٹ نہیں کر رہے. اس کے جب مسئلے مسائل اسمبلی آف دا فلور آف دا ہاؤس پہ جب اپوزیشن بیان کرتی ہے کہ بھائی یہ مسئلے ہیں اس ملک میں، یہ چیزیں ہو رہی ہیں اس ملک میں، تو آپ مانتے نہیں ہیں. آپ کہتے ہیں کہ سب اچھا ہے، سب اچھا ہے، سب اچھا ہے. جیسے ہم نے ورلڈ کپ جیتا تھا 1992 میں، اس طرح یہ حکومت بھی ہم ایسے کر کے دکھائیں گے. دیکھیں اس میں بڑی ایک واضح فرق نظر آتا ہے حکومت کرنے کے طریقے میں اور ایک عوامی حکومت کو چلانے میں. ٹھیک ہے سر، پیشن گوئی خان صاحب کی صحیح ثابت ہوگی کہ یہ تحریک ختم ہو جائے گی؟ پیشن گوئی نہیں، یہ فیکٹ ہے. اب آپ میری بات تھوڑی سمجھیں کہ جب پی ڈی ایم کا جب بنی اور انہوں نے کچھ جلسے جلوس کیا، آپ نے دیکھا کہ لاہور کی عوام نے ان کو ریجیکٹ کر دیا. میں نہیں کہتا، سارے جو میڈیا کے جو نیوٹرل اینالسٹ ہیں اور جو جتنے میڈیا پرسن تھے سب نے کہا کہ لاہور میں پی ڈی ایم کراؤڈ پل کرنے میں ناکام رہی. اور آپ نے دیکھا کہ جب نواز شریف کی تقریر ہو رہی تھی تو گراؤنڈ تقریباً خالی تھا. جلسہ تو وہ کر نہیں سکے، ہاں سوشل ڈسٹینسنگ انہوں نے کر لی کیونکہ گراؤنڈ خالی تھا. دوسری بات، پیپلز پارٹی اٹر کنفیوژن، کیونکہ جو پی ایم ایل این نیریٹو لے رہی ہے، پیپلز پارٹی اس کو نیریٹو کو بائی نہیں کرتی. دوسری بات، پیپلز پارٹی ایک طرف کہتی ہے کہ ہم استعفے دے دیں گے، ایک طرف وہی پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہم سینٹ کے الیکشن میں بھی جائیں گے، وہی پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہم بائی الیکشن میں بھی جائیں گے. نواز شریف ان کو میسیجز دے رہے ہیں کہ آپ استعفے دیں، نواز شریف ان کو میسیجز دے رہے ہیں کہ آپ بائیکاٹ کریں. سر میں ایک ٹیلیفون لائن پہ کال لے لوں، ایک میں صرف یو ایس اے سے ایک امپورٹنٹ. سر میرے ساتھ ڈاکٹر عمران شریف صاحب ماہر صحت ہیں اور یو ایس اے سے ہیں. میرے ڈاکٹر صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. بہت شکریہ امتیاز صاحب. ڈاکٹر صاحب بڑی امپورٹنٹ چیز میں آپ سے پوچھنے جا رہا ہوں ویکسین کے بارے میں. ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جو یہ وائرس سے بڑا میوٹیٹ کر رہا ہے، بڑی خطرناک ہلاکتیں بڑھ رہی ہیں پوری دنیا کے اندر، اور پاکستان کے اندر بھی یہ چیزیں بڑی خطرناک صورتحال ہوتی جا رہی ہے. کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ بڑا امید، آپ نے ایک بہت اچھا سوال کیا. یہ جو ہمارے آڈینس ہیں اور جو آپ کے ناظرین ہیں ان کے لیے بہت اہم چیز ہے ان کو سمجھنا کہ یہ وائرس نے آلریڈی بہت تکلیف پہنچائی ہے دنیا میں ہر جگہ پہ، اور اب یہ وائرس ہر مہینے 1 یا 2 میوٹیشن اس کی ہو رہی ہیں. یعنی میوٹیشن کا مطلب ہے کہ اس کا جین کوڈ جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے. تو انگلینڈ میں، سدرن انگلینڈ میں یہ نیا وائرس اور نئی اسٹرین جو ہے ان کو ملی ہے. جو اس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ یہ بڑا ہی تیزی سے انفیکشن کو اسپریڈ کرتا ہے. لیکن ایک اچھی خبر یہ ہے کہ یہ وائرس کی جو اسٹرین ہے یہ ڈیڈلی نہیں ہے. یعنی یہ آپ کو اتنا زیادہ ہارم یا یہ ہے کہ کسی کی جان لیوا نہیں ہے. لیکن اگر آپ کسی بڑی گیدرنگ میں اور کسی کو یہ نئی اسٹرین ہے تو یہ وائرس بہت تیزی سے پھیلتا ہے. تو یہ اس کا ایک مین پرابلم ہے. اور یہ اب تک سدرن انگلینڈ میں ہی ملا ہے. اس کے علاوہ دنیا میں
2 ممالک اور ہیں جس میں سے ڈینمارک ایک ملک ہے، اور جہاں تک پاکستان اور یو ایس اے کا تعلق ہے وہاں پر اب تک یہ وائرس نہیں ملا ہے۔ صحیح ڈاکٹر صاحب، دوسری یہی ویکسین اس کے لیے افیکٹو ہے؟ بڑا بالکل آپ نے یہ بڑا اچھا سوال کیا، کیونکہ لوگوں کے دماغ میں یہی بات آ رہی ہے کہ ہم یہ ویکسین لگوائیں یا نہ لگوائیں، کیونکہ یہ نیا اسٹرین آ گیا ہے۔ اور جہاں تک سائنٹسٹ ہیں انہوں نے لیب وغیرہ میں اس وائرس کو ٹیسٹ کیا ہے، اس کی جین کوڈ کو ٹیسٹ کیا ہے، تو ویکسین 99% افیکٹو ہے اس نئی اسٹرین کو۔ تو اگر آپ کو ویکسین اویلیبل ہے دنیا کے کسی بھی حصے میں تو آپ ویکسین لگائیں، کیونکہ آپ اس وائرس سے بھی پروٹیکٹ ہوں گے اور جو پرانی اسٹرین ہے اس سے بھی پروٹیکٹ ہوں گے۔ اور جسٹ آپ کو ایک اور بات بھی اپنے ناظرین کو بتائیں، وہ یہ کہ اس وائرس کا نام ہے B.1.1.7 اور اس طرح کے بہت سارے وائرسز ہیں، لیکن یہ تھوڑا سا تکلیف دہ وائرس ہے، اور مجھے امید ہے کہ پاکستان میں بھی ویکسین جو ہے وہ بہت جلد آ جائے گا۔ سر ایک تو آپ کہہ رہے ہیں بہت جلد آ جائے گا، دوسرا یہ ویکسین تقریباً 3 مہینے تک افیکٹو ہے، جو میں کہہ رہا ہوں صحیح کہہ رہا ہوں سر؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اور کیونکہ اب آپ یہ دیکھیں کہ ہم دنیا میں اس وقت ایک بالکل نئے ایرا میں آ گئے ہیں۔ ویکسین بننے میں تقریباً 10 سے 20 سال لگتا ہے، لیکن ہمارے سائنٹسٹ اور سائنسدانوں نے اسے 9 مہینے میں بنا دیا۔ اور پہلے ویکسین جو ہے وہ اس کی تیاری ہوتی ہے لیب میں جس میں کچھ مہینے لگتے ہیں، اس کے بعد جو ٹرائل شروع ہوا وہ جولائی میں شروع ہوا، جولائی سے نومبر میں اس کا ڈیٹا پریزنٹ ہوا۔ تو یہ 3 مہینے کا ڈیٹا ہمارے پاس اس وقت ہے، لیکن جو لوگ اس ٹرائل میں آلریڈی انرولڈ ہیں ان کو ہم آگے فالو کر رہے ہیں، تو اگلے 3 سے 6 مہینے میں ہمارے پاس اور انفارمیشن آئے گی، اور ہوپ فلی اگلے سال سمر تک ہمیں پتہ چلے گا کہ ویکسین اور زیادہ افیکٹو ہے یا نہیں ہے، یا لوگوں کو ایک ایکسٹرا ڈوز لگوانی پڑے گی جسے کہتے ہیں بوسٹر ڈوز، جو کہ تیسرا ڈوز بھی ہو سکتا ہے۔ بڑی مہربانی سر، ڈاکٹر صاحب آپ کی بڑی مہربانی۔ بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتے ہیں۔ ویلکم بیک۔ بلال صاحب ایک تو اوور کانفیڈنٹ ہے خان صاحب، کہتے ہیں تو ایک ہفتے کے لیے اپوزیشن آ جائے تو میں استعفیٰ کے لیے سوچوں گا، یا تو خان صاحب کی پرفارمنس بڑی اچھی ہو اس 2.5-3 سال کے اندر کہ میں نے بہت بہتر پرفارم کیا ہے، پرفارمنس بھی نہیں ہے، اتحادی بھی ساتھ نہیں ہے، یہ اوور کانفیڈنٹ کیوں ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے؟ اچھا امتیاز میر بھائی، وہ جو ہماری بیچ میں بات ادھوری رہ گئی، پہلے میں وہ کمپلیٹ کر لوں پھر اس پہ بھی میں آتا ہوں۔ پی ڈی ایم جو ہے وہ بالکل کنفیوزڈ ہے، جو میں کہہ رہا تھا، اور ایک ان کے اندر جو آپس میں جو ایشوز ہیں، اب آپ دیکھیں کہ جو ان کے لیڈر ہیں پی ڈی ایم کو، جن کو انہوں نے کمانڈ دی ہوئی ہے فضل الرحمان صاحب، ان کی تو کوئی اسٹیک ہی نہیں ہے پارلیمنٹ میں، وہ تو ہارے ہوئے الیکشنز اپنی 2 سیٹوں سے ہارے تھے، اور ان کو اسی بات کا غم ہے کہ میں اسمبلی سے باہر ہوں۔ اس کا بیٹا ہے دوسری نہیں، میں تو فضل الرحمان کی بات کر رہا ہوں نا، بیٹا ہے وہ، اس کو تو آپ ذاتی، اس کا تو پرسنل یہی وینڈیٹا ہے۔ تو جتنی بھی پی ڈی ایم کی جو جتنی بھی جماعتیں ہیں ان سب کا اپنا پرسنل بینیفٹس کے لیے بلیک میلنگ ٹیکٹکس کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں، کیا بلیک میل کر رہے ہیں؟ میں آپ کو بھی بتاتا ہوں، میں آپ کو NRO تو آپ دے نہیں سکتے، NRO آپ کے ہاتھ میں ہے۔ میں ابھی آپ کو لیٹ می کمپلیٹ پوری بات کرنے دیں۔ دوسری بات، وہ مولانا فضل الرحمان کے ان کے خود پارٹی کے 4 سینئر لیڈر، جس میں مولانا حافظ احمد، مولانا شیرانی، 2 اور لیڈر جنہوں نے مولانا فضل الرحمان کے بارے میں ریالٹیز بتائیں، آج مولانا فضل الرحمان نے ان کو پارٹی کے رکنیت سے ان کی ختم کر دی، تو یہ تو ہے نا ڈیموکریسی ہے۔ جاوید ہاشمی کیا کہتے تھے خان صاحب کے لیے؟ میری بات سنیں نا، آپ میری آپ پوری بات سن لینا، ایشو پہ بات کریں، میں ایشو پہ بات کر رہا ہوں، پوری بات کر رہا نا۔ تو پی ڈی ایم کے ہم آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا کریں کہ جب FATF کی قانون سازی ہونی تھی، وہ عمران خان اپنے لیے تو نہیں کر رہا تھا، عمران خان پاکستان کے لیے FATF کے، اور انہی کی جو بیڈ گورننس، انہی کی کرپشن، انہی کے جو منی لانڈرنگ کی وجہ سے پاکستان گرے لسٹ میں آیا 2015 میں، اور جب ہم گرے لسٹ کے لیے، اس سے پہلے بھی آیا ہوا ہے سر، بعد میں نکلا بھی ہے سر۔ اچھا یہ مجھے بتائیں نا کہ 2015 میں آیا کس کی حکومت تھی، یہ بتائیں نا کس کی حکومت تھی، وہ نکلا آیا ہی نہیں بتائیں، واپس گرے لسٹ میں آیا ہے نا، کس کی حکومت تھی؟ پاکستان تحریک انصاف کی تو حکومت نہیں تھی نا، PMLN کی حکومت تھی۔ تو یہ آپ دیکھیں نا کہ جب ہم ایک گرے لسٹ میں نکلنے کے لیے ہم اقدامات کر رہے ہیں، تو انہوں نے FATF کی قانون سازی ڈائریکٹلی لنک کر دی نیب آرڈیننس سے، اور 36 امینڈمنٹس دے دی، اور اس کی سب سے بڑی امینڈمنٹ
کہ 1 ارب روپے سے اوپر کی کرپشن نیب دیکھے گا. 99 کروڑ 99,999 روپے کی جو کرپشن ہوگی وہ نیب نہیں دیکھے گا. اور جتنے انہوں نے امینڈمنٹس کی اس میں بینیفیشری یا تو شہباز شریف یا نواز شریف یا پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ. بھائی ہم نے ان کو کہا تھا نیب اچھا ادارہ ویسے آپ بتائیں. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, مجھے ایک بتائیں نیب کا ادارہ کس نے بنایا تھا, نیب کا چیئرمین کس نے بنایا؟ آج آپ کو بتا رہا ہوں. دیکھیں نیب انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, انڈیپینڈنٹلی کام کر رہا ہے, ہر ادارے میں امپروومنٹ ہوتی ہے. بالکل سپریم کورٹ نے کیا کہا ہے؟ سپریم کورٹ نے کہا ہے نیب کی پورے ملک کے اندر ایک ہی بندہ تعریف کرتا ہے, وہ ہے نیب چیئرمین. مجھے سپریم کورٹ ہے نا, دیکھیں انہوں نے کمنٹس دیے ہیں, بالکل دے سکتا ہے. چیف جسٹس صاحب ہے, یہ جو بھی جج صاحب ہیں وہ اپنے کمنٹس دے سکتے ہیں, سب کے پاس. دوسری آپ تعریف کرتے ہیں. نہیں میں تعریف عمران خان صاحب کہتے ہیں. میں کہتا ہوں مجھے ایک بات بتانا, مجھے ایک بات بتانا, مجھے ایک بات بتانا, آپ کے خلاف کیوں نہیں یوں نہیں ہوتا. دیکھیں میری آپ سن لیں, آپ ون سائیڈڈ, آپ میری بات سن لینا, میری آپ بات سنیں نا. جب اتنا ہی نیب ادارہ برا تھا تو جب اپوزیشن جو آج ہے ان کے پاس 2/3 میجورٹی, تو انہوں نے نیب کا ادارہ کیوں ختم کیا؟ آپ نے بہتر کیوں کی نہیں, اس وقت انہوں نے نیب کے قانون کیوں نہیں ختم کیا؟ ان سب کا ایک ہی ہے کہ ان کی چوریاں پہ ان کو نا بچایا جائے. ہم نے نواز شریف کو کہا تھا, ہم نے شہباز شریف کو کہا تھا کہ ان کے جو جعلی اکاؤنٹس میں اور جو ٹیٹیاں ہیں, جو ان کے 25,000 30,000 روپے کا ملازم ہے اس کے اکاؤنٹوں میں اربوں روپے کیا ہے. فیک اکاؤنٹس کے کیسز, پاپڑ والا, اچار والا, پتہ نہیں ٹیکسی والا, 42 ارب روپے کی فیک اکاؤنٹس کی جو ہے. اچھا یہ مجھے ایک آدھی منٹ لوں گا, یہ میرے جو ساتھی ہیں بڑی بات کر رہے تھے, مجھے تو شرم آئی پرسوں کہ جو اور آپ پرفارمنس کی بات کر رہے تھے کہ ڈاکٹر عذرا ہیلتھ منسٹر صاحبہ کہتی ہیں فلور آف دا ہاؤس پہ کہ 10 سال میں صوبہ سندھ کی حکومت نے کوئی ایمبولینس نہیں خریدی. وہ تھر پارکر میں ایک سول ہاسپٹل بنا دیا, اس میں آئی سی یو فیسلٹیز نہیں ہے. ڈسٹرکٹ ویسٹ کراچی, اس میں کوئی میٹرنٹی ہوم نہیں ہے. یہ 13 سال کے ان کی پرفارمنس ہے, اور یہ سندھ کی عوام کے ساتھ ملک دشمنی کہہ لیں یا صوبہ سندھ کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ ایک دشمنی کر رہے ہیں اور سزا دے رہے ہیں. ٹھیک ہے سر, آپ ابھی ریسپونڈ کریں کہ آپ نے ادارے کو بہتر کیوں نہیں کیا, آپ کی پرفارمنس کیا ہے, آپ جواب دیں سر. میر صاحب سب سے پہلے تو میں جو پچھلی بات کر رہا تھا وہ رہ گئی. پی ڈی ایم میں دیکھیں, پی ڈی ایم کا اتحاد جو ہے بے شک ہر سیاسی جماعت کی ایک اپنی پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہے, لیکن پی ڈی ایم کا اتحاد اس سے بالا تر ہے. سب نے اپنی پولیٹیکل آئیڈیالوجی کو سائڈ پہ رکھ کے یہ اتحاد اس لیے بنایا ہے. نیب یہ حکومت ایک ڈھال کے طور پہ ادارے کو استعمال کر رہی ہے اور یہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے. فریڈم آف اسپیچ کی یہ حد رہ گئی ہے, اگر آپ کچھ بات کرتے ہو ٹی وی پہ یا آپ اسپیچز کرتے ہو تو آپ پر غداری کا الزام لگایا جاتا ہے. جب یہ اپوزیشن میں تھے, یہ اس قسم کی باتیں کرتے تھے تو اس وقت یہ کپتان تھے اور ملک کے لیے اچھا سوچ رہے تھے. لیکن آج اگر کوئی حقیقت بات کرتا ہے تو اس کے اوپر غداری کا الزام لگایا جاتا ہے یا نیب کے کرپشن کے کیسز اس کو بلیک میل کیا جاتا ہے. یہ تو پوری دنیا کو پتہ ہے نیب ایک ڈھال کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے سیاسی وفاداریاں اور آگے آنے والے وقتوں میں سیاست کو, پی ٹی آئی کو مستحق اور مضبوط رکھنے کے لیے. دوسری بات یہ کہ دیکھیں جو 2002 میں ساتھی تھے ہماری حکومت کے, کاف لیگ کے جو تھے, اپنا حکومت جو کرتی تھی اور جو مشرف صاحب کے ساتھی تھے, وہ آج کسی نہ کسی طریقے سے ضرور پی ٹی آئی. سر ایک منٹ آپ کا ٹیکنیکل تھوڑا سا مسئلہ ہے, میں آتا ہوں آپ کی طرف. اب میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہیں اپنا علی گور خان بلوچ, رکن قومی اسمبلی نون لیگ ہیں, میں ان کو لیتا ہوں. سر میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. جی مہربانی, شکریہ بھائی. سر میرے ساتھ محترم جناب عمران ظفر لغاری صاحب نون ایم پی اے بھی رہ چکے ہیں, ایم این اے بھی رہ چکے ہیں پیپلز پارٹی کے, وہ بھی بیٹھے ہیں. ایم پی اے صاحب بلال احمد صاحب بھی تحریک انصاف کے بیٹھے ہیں. سر کس طرح دیکھ رہے ہیں, آج خان صاحب نے کہا کہ یہ تحریک ختم ہو جائے گی, اندرونی اختلافات ہیں پی ڈی ایم کے اندر, کیا کہیں گے؟ جی دیکھیں, یہ اختلافات کی باتیں آج سے نہیں ہو رہی, یہ 30 سال پہلے سے ہو رہی ہیں کہ جب کہا جاتا تھا کہ شریف فیملی کے اندر اختلافات ہیں اور ان میں دراڑیں پڑ چکی ہیں. یہ باتیں وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ نے دیکھا کہ دم توڑ چکی ہیں. اب اس کے آج آپ دیکھ لیں کہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ کل بھی درانی صاحب مل کر آئے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ میں اپنی فیملی کے ساتھ کھڑا ہوں. اس کے بعد اب یہ پہلے کہتے تھے کہ یہ پی
PDM बनेगा नहीं, फिर ये कहते थे कि ये PDM जो है वो कोई तहरीक नहीं चलाएगा। आपने देखा कि PDM बना भी, ये एक पेज पर भी इकट्ठे हुए और एक स्टेज पर भी इकट्ठे हैं। आज आप देख लें कि PDM ने जहां जहां जिस जिस डेट को अपने जलसों के ऐलानात किए, उसी डेट पर और उसी मुकाम पर, अगरचे इन जलसों के हवाले से भी आपने मीडिया पर भी देखा कि किस तरह से कारकुनान के ऊपर मुकदमात कायम किए गए, किस तरह से उनको पाबंदी सलासल किया गया, लेकिन तमाम अपोजिशन पार्टीज जो कि PDM में हैं वो बिल्कुल मुत्तहद हैं और उनके कारकुन भी मुत्तहद हैं और सारी तहरीक अपने शेड्यूल के मुताबिक चल रही है। और इंशाअल्लाह ताला ये जो तहरीक है ये जरूर एक मंतकी अंजाम तक पहुंचेगी और आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह PDM का इत्तेहाद सुरखरू होगा। सर, मोहम्मद अली दुरानी साहब तो फंक्शनल लीग के इत्तेहादी हैं, ये किसकी फरमाइश पे मुलाकात हुई? शहबाज शरीफ के या मोहम्मद अली दुरानी साहब खुद मिलने आए? सर देखें, ये शहबाज शरीफ साहब तो जो है वो पाबंदे सलासल हैं, यकीनी तौर पर ये इनिशिएटिव तो उन्होंने ही लिया है, वो दुरानी साहब ही मिलने गए हैं, तो जाहिर है वो उनके मकासद जो थे वो सियासी ही थे। अब उधर जो बातचीत हुई है उसका तो वो फिर दुरानी साहब ने बाहर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया टॉक की और उसमें उन्होंने तमाम मामलात बताए कि वो क्या सोच लेकर गए थे और क्या पैगाम लेके आए, क्या पैगाम लेके गए। एक तो टकराव है, दूसरी तरफ मुफाहमत भी है, दोनों तरफ आप विकेट की दोनों तरफ नून लीग खेल रही है क्या? नहीं, देखें, गुजारिश ये है कि विकेट के दोनों तरफ नहीं। एक बात जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब ने बड़ी क्लियरली बताई थी कि कोई भी मुलाकात जो है वो पसे पर्दा नहीं होगी। मतलब है कि जो मुलाकात भी होगी, जिससे भी होगी, वो अवाम के सामने होगी और बता के की जाएगी। अब शहबाज शरीफ साहब तो पाबंद सलासल है। एक बात तो बड़ी क्लियर है कि जाहिर है कि वो तो उनके एक रिलेटिव की एक लिस्ट होती है और वो हफ्ते में एक दिन मुकर्रर होता है, उनके अलावा कोई नहीं मिल सकता। जेल में जाहिर है अगर मुलाकात हुई है तो वो जो मतलब है कि वो हल्के हैं, उनकी मुकद्दर जो हल्के हैं वो उनके मतलब है कि वो अप्रूवल के बगैर तो ये सारा कुछ नहीं हुआ। तो जाहिर है अगर ये मुलाकात हुई है तो इसके कोई सियासी मकासदी हैं और वो दुरानी साहब ने पूरे मीडिया पर आकर बताया भी है। बड़ी मेहरबानी सर। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आता हूं। वेलकम। हाँ, लगारी साहब, आप नेब की बात जो कर रहे थे उसको खत्म करें। देखिए, नैब की बिल्कुल अमेंडमेंट्स थी पिछली असेंबली में और उसमें कोई दो राय नहीं है। मेरे ख्याल में वक्त हुकूमत और अपोजिशन दोनों इकट्ठी थी, लेकिन नाकाम हुए, नहीं कर सके ना नैब को बेहतर रिफॉर्म। देखें, उस वक्त भी उन्होंने सिस्टम बचाया। उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या जिसने भी, उनको पता था ये तकलीफें आनी हैं, ये चीजें हमने देखनी हैं। अमेंडमेंट कर ली, नेब बेहतर नहीं कर सका, अकाउंटेबिलिटी का इदारा बेहतर नहीं कर सके। सर मैं इस पे आता हूं, लेकिन सरदार रहीम साहब कहीं जाएंगे, रहनुमाए फंक्शनल के सीनियर रहनुमाए, GDA के सीनियर रहनुमाए। सर मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। अस्सलाम वालेकुम मेरे साहब। सर, आपके रहनुमा मोहम्मद अली दुरानी साहब की शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात हुई, आप लोगों से इजाजत लेके मुलाकात हुई है? सर जी जाहिर है वो पीर साहब के साथ बातचीत करके गए थे, तो मतलब आशीर्वाद के साथ गए थे और एक मुस्बत पैगाम लेकर गए थे, जो कि जिस पाकिस्तान की सियासत जिस तरफ जा रही है, अगर इसका मुंह नहीं मोड़ा गया तो कन्फ्रंटेशन की सियासत से न पाकिस्तान को फायदा है, न पॉलिटिकल पार्टीज को फायदा है, न सिस्टम को फायदा है, न पाकिस्तान के अवाम को फायदा है। तो लिहाजा थोड़ा उसको बैलेंस करने की जरूरत थी। ठीक है सर, आपका पैगाम लेके गए थे पीर पागाड़ा साहब का या एस्टेब्लिशमेंट का पैगाम लेके गए थे? पीर पागाड़ा साहब का पैगाम जो है वो पाकिस्तान के हक में होता है। आप जिस तरह से भी उसको इंटरप्रेट सर मैं इंटरप्रेट नहीं करा, यानी कि पीर पागाड़ा साहब के पास जो पैगाम था वो खान साहब का पैगाम था, प्राइम मिनिस्टर साहब का नहीं। हमारी एक सियासी जमात है, हमारा एक मौक़िफ़ है सियासत के बारे में, और जरूरी तो नहीं है कि हम किसी और का पैगाम पहुंचाएं, हम अपना पैगाम भी तो पहुंचा सकते हैं ना, स्टेक होल्डर है इस मुल्क में। सही।
सर दूसरी एमक्यूएम ने कहा इस गवर्नमेंट ने यानी खान साहब ने एक भी वादा हमसे वफा नहीं किया, हम गवर्नमेंट छोड़ने का ऑप्शन रखते हैं, आपसे भी एक भी वादा इस गवर्नमेंट ने वफा नहीं किया? नहीं, जाहिर है कि देखें, एक चीज तो उन्होंने वफा की है, हमारा और उनका यही एक अंडरस्टैंडिंग थी कि जो करप्शन इस मुल्क से खत्म की जाएगी। उन्होंने कम से कम उसके लिए कोशिशें की। अब ये कोर्ट्स में केसेस हैं, नैब में केसेस हैं, जुडिशल प्रोसेस है, ये आगे बढ़ेगा तो फिर कोई नतीजा निकलेगा। तो लिहाजा हम तो मुतमईन हैं इस लिहाज से कम एक नुक्ते में। बाकी अवाम को रिलीफ देने में या महंगाई को कम करने में वो जाहिर है हमें भी दूसरों की तरह शिकायतें हैं। ठीक है, आप मेरे प्रोग्राम में कह के गए थे ये हुकूमत नाअहल है, आप अभी भी इस पे कायम है सर? कितनी दफा आप मुझसे कहलवाएंगे? तो यानी कि कायम है इस पे? जी कायम है सर। सर आप टेलीफोन लाइन पे रहे सर, राइट टाइम सर। इम्तियाज मीर साहब, तो नैब के बिल की बात हो रही थी, तो अभी जो मौजूदा सदर मुमलिकत है आरिफ अलवी साहब, वो इस चीज के खिलाफ थे, तो अपोजिशन मुत्तहद नहीं हो पा रही थी और अमेंडमेंट नहीं आ सकी, क्योंकि उन्हें फ्यूचर में पता था, क्योंकि उस वक्त डायलॉग शायलॉग इनके जिसके साथ होने थे हो गए थे, उन्हें फ्यूचर में पता था कि हम नैब को ढाल के तौर पे सियासी तौर पे इस्तेमाल करेंगे, और वो कर रहे हैं। दूसरी बात जो आपने की कि पाकिस्तान इमरान खान साहब ने वादे वफा अपने कुलीग्स के साथ या अपनी इत्तेहादी जमातों के साथ नहीं की। यार उन्होंने तो पाकिस्तान की अवाम के साथ वादे वफा नहीं किया, तो इत्तेहादी जमात तो बहुत दूर। ठीक है सर। बिलाल साहब, एमक्यूएम आपको छोड़ना चाहती है, उनके साथ आप वादे वफा नहीं किए, सरदार साहब आपके सामने हैं, अभी भी उसी लफ्ज नाअहल पे कायम है, आपके सामने थे, मैंने सुना दिया, आपको क्या कहें? एक बात मैं बता दूं आपके प्लेटफॉर्म से, जितना जो चैनल आपका जो चैनल है वो जो पूरे सिंध में देखा जाता है कि जो हमने फेडरल लेवल की जमात होने के नाते जो हमने एहसास प्रोग्राम स्टार्ट किया था, 200 अरब रुपए ट्रांसपेरेंट वे में बांटे गए कोविड के क्राइसिस में, और सूबा सिंध में उसका शेयर था 33%, तकरीबन 63 अरब रुपए सूबा सिंध को दिए गए हैं। हमने ये नहीं देखा कि सूबा सिंध में हमारी हुकूमत है, हमने वो जिला नहीं देखा जहां हमारे एमएनएस या एमपीएस नहीं है। एक ट्रांसपेरेंट वे में एक अवाम की हमने रिलीफ दिया और अवाम की खिदमत की। पोस्ट कोविड जो हमारे जो कोविड में फेज 1 था, जो हमारी स्ट्रेटेजी थी, उससे ने पूरी दुनिया ने उसको एक्नॉलेज किया, पूरी दुनिया ने एक्सेप्ट किया और अप्रिशिएट किया, और पूरी दुनिया आज इस बात को कहने पे मजबूर है कि हम इमरान खान साहब की पॉलिसी एक्सेप्ट कर लेते हैं, उनकी पॉलिसी को हम अपने मुल्क में अपनाते तो वी कुड हैव सेव ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स। ये मैं नहीं कहता, डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन के अलावा वेस्टर्न वर्ल्ड में IMF और जितने मालियाती इदारे वो कहते हैं ये एक मैं पाकिस्तान। अच्छा, और दूसरी बात, अल्हम्दुलिल्लाह कि जो पोस्ट कोविड जो वेव 1 थी, उसके बाद जो पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है, अब मैं नहीं जाऊंगा डिटेल्स में, जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो सारे पॉजिटिव इंडिकेटर्स हैं। एक्सपोर्ट है, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है, आपका करंट अकाउंट सरप्लस है। लंबी बहस हो सकती है, लंबी, मैं पूरा 1 घंटा इस पर बात कर सकता हूँ। मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि ये PDM का कोई अवामी जो है, इनका अवामी कोई एजेंडा नहीं है, सिर्फ ये है कि अपने अपने अब्बों की है ना जो करप्शन है उसको बचाना है। और ये जो इनको पता भी चल गया है कि इनको रिजेक्ट हो गया है लाहौर का जलसा, जिस तरह मैंने आपको कहा। मैं आपको एक आखिरी बात कहने जा रहा हूँ कि बल्कि आखिरी बात आने से पहले कि वही ये मरियम जो थी वो कह रही थी कि आर या पार हो जाएगा, 13 तारीख को हो जाएगा। आपके शो में मेरे साथ एक मिनिस्टर बैठे हुए थे, उन्होंने कहा दिसंबर 31 ये नहीं निकालेंगे। आप भी उस बात के ना गवाह हैं। तो मैं आपको ये प्रेडिक्ट करने लगा हूं कि पीपल्स पार्टी, PMLN और ये जितने PDM में जो जितने भी नॉन स्टेट एक्टर्स जमा हुए हैं, ये पुरानी तनख्वाह पे काम करेंगे। सर हाँ आजमी साहब, सबसे पहली बात तो मैं अपने दोस्त भाई से ये पूछूंगा, कोई ऐसा प्रोग्राम बताएं जो इस हुकूमत ने शुरू किया हो। एहसास प्रोग्राम, कॉपी टू द शहीद मोहतरमा बेनज़ीर नो सर, यू आर रॉन्ग। आप यू नहीं, अब आपको पता ही है ना, अब आपको नहीं, मैं गलत बात को गलत बात होगी उसको मैं जवाब देना, बात कर नहीं, आप उसका आपको टाइम मिलेगा, आपको टाइम मिलेगा, ठीक है। रेक्टिफाई कर रहा हूं, इट्स नॉट अ कॉपी पेस्ट। वो आप जाके चेक करें, वेबसाइट पे जाएंगे, एहसास प्रोग्राम के कितने प्रोग्राम स्टार्ट, जवाब दे दें, कितने इनिशिएटिव स्टार्ट हुए हैं। ज्यादा ऊंची आवाज में हमें बात करने आती है, बात मैं आपको बता रहा हूं ना। अच्छा, दूसरी बात ये
کہ انہوں نے کہا کہ اکانومی کی، انہوں نے کہا تھا ہم آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے. سب سے بڑا یو ٹرن. آئی ایم ایف کے پاس جا رہے ہیں, آئی ایم ایف کے ساتھ جا کے جو شرائط رکھ رہے ہیں, انفلیشن ریٹ بڑھے گا, مہنگائی اور ہوگی, اکنامک پالیسی ٹھیک نہیں ہونے والی. اس وقت موجودہ حالات میں تھوڑی بہت اگر آپ کی ٹریڈ بڑھی ہے تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کیونکہ لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے بنگلہ دیش اور انڈیا میں, اور اس کی اور کوئی وجہ نہیں ہے. اور آنے والے وقتوں میں ان کو, اس حکومت کو اور اکنامیکل کرائسس میں دیکھ رہا ہوں, اور اس حکومت کی اور ریٹ آف دا گورنمنٹ کو یعنی کہ کمزور پڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آپ کو آئندہ وقتوں میں آپ کو پتہ چلے گا. سردار صاحب ہیں ٹیلی فون لائن پہ؟ سردار صاحب آپ بھی دیکھیں, ایک تو آپ کو بزنس کا بھی پتا ہے, معیشت کا بھی پتا ہے, روزگار کا بھی پتا ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے معیشت کس طرف جا رہی ہے؟ آپ کے کلوزنگ ریمارکس کیا ہیں سر؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں کچھ بیسک انڈیکیٹرز جو ہیں وہ ویسے کی طرف یقیناً جا رہے ہیں. ایکسپورٹس غرض تھوڑی بڑی ہے لیکن بڑھ رہی ہے, امپورٹس کم ہوئی ہیں, جو بیلنس آف پیمنٹ پوزیشن ہے وہ کچھ بہتر ہو رہی ہے. لیکن لٹرس ٹیسٹ جو ساری اکنامک ایکٹیویٹی کا ہے کہ عام آدمی کو کیا ریلیف مل رہا ہے, عام زندگی میں خوشحالی آ رہی ہے یا غربت کی لکیر کے زیادہ تر. میں سمجھتا ہوں ایسپیکٹ میں کردگی جو ہے وہ لوگ. بڑی مہربانی سر, آواز بھی کٹ رہی ہے, بڑی مہربانی آپ کی بلال صاحب. آپ کے ملک کے اندر غربت, مہنگائی, بے روزگاری آپ کے سامنے, پی ڈی ایم کی تحریک چل رہی ہے, لیکن دو چیزوں کے اوپر, ایک تو استعفا, ضمنی انتخابات کے اوپر ایک کنفیوژن ہے, کیا ہونے جا رہا ہے بی بی کی برسی کے اوپر, دیکھتے ہیں اس کے اوپر